بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ایک اور شاندار جاب کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج کی جاب جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگا ہوں یہ بہت زبردست جاب ہے۔ آپ اس میں مینیجر لیول سے لے کر جو ہے وہ مالی اور پی این نیب کاسد تک کی جاب اپلائی کر سکتے ہیں، بہت اچھی جاب ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ اور آج کی جاب جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگا ہوں یہ این ایل سی کے اندر جابز ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا تاکہ آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ تو آج کی جاب کے لیے آپ کو گوگل میں لکھ کر سرچ کرنا ہے، نوکری الرٹ ڈاٹ پی کے۔ اس سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ یہ سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے، یہاں پہ ہم ڈیلی بیس پہ جاب کی انفارمیشن اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آپ ہماری سائٹ کو وزٹ کریں، فیس بک پیج کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور آج کی جاب جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگا ہوں وہ این ایل سی لاجسٹک نیشنل لاجسٹک سیل کے اندر جابز ہیں، اور بہت زبردست جاب ہیں۔ اس کو رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ یہ پوسٹ آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے، اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 7 فروری 2020 ہے، اور اس میں میل فی میل اپلائی کر سکتے ہیں۔ میٹرک ایف اے بی اے والے اپلائی کریں، نیشنل لاجسٹک سیل میں جابیں ہیں، اور اس میں آپ ایڈورٹائزمنٹ یہاں سے لے سکتے ہیں، اپلائی آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس میں یہاں پہ آپ کو جابز بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں، ایڈورٹائزمنٹ بھی آپ کو یہاں سے مل سکتی ہے، اور آپ جو ہے کہ ڈاؤن لوڈ ایڈورٹائزمنٹ اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ مینیجر فائنانس اینڈ اکاؤنٹس کی جاب ہے، اسسٹنٹ مینیجر فائنانس اینڈ اکاؤنٹ، اسسٹنٹ پروجیکٹ مینیجر، سینئر کوانٹٹی سرویئر، آٹو کیڈ آپریٹر کی جاب ہے، اپر ڈویژن کلرک، لوور ڈویژن کلرک، آپریٹر رولر، اور ڈرائیور ایل ٹی وی، جنرل ڈیوٹی ڈرائیور، میسن، لیبر، نیب قاصد وغیرہ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ اپلائی یہاں سے کر سکتے ہیں، اور جو ہے کہ آپ آفیشیل ویب سائٹ میں اگر جانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے کہ یہ ایڈورٹائزمنٹ آپ کو دی گئی ہے، آپ یہاں سے ایڈورٹائزمنٹ کی جو ہے وہ انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ یہ بہت زبردست جاب ہے، آپ اس کو لازمی اپلائی کیجئے گا۔ اور اس طرح کی بہت ساری جابس کی انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے جو ہے وہ ویب سائٹ کو وزٹ کریں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں حلقہ احباب میں آپ شیئر کیجئے گا تاکہ آپ کے لیے ہم لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔